अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सुहेल बड़ाइच और आज मेरा मौजू है दुनिया भर में होने वाली तब्दीलियाँ और उसके पाकिस्तान पर असरात, बिलखसूस पाकिस्तानी सियासत पर असरात। मैं गुजारिश ये करना चाहता हूँ कि जब जब सदर ट्रंप आए तो ऐसे लगता था कि वो दुनिया के अंदरूनी मामलात में बाकी के दुनिया के में मुदाखलत नहीं करेंगे और वो सिर्फ इकॉनमी पे फोकस करेंगे, अपने मुल्क के हालात पे फोकस करेंगे। लेकिन जो वक्त गुजरता जा रहा है ऐसा लगता है कि दुनिया की सियासत और उन मुल्कों की अंदरूनी सियासत हर एक पर फ़र्क पड़ रहा है। अभी देखें पाकिस्तान के अंदर बज़ाहिर ये इम्कान तकरीबन ख़त्म हो चुका है कि पीटीआई को कोई बैरूनी मदद मिलेगी। ये इम्कान तकरीबन ख़त्म हो चुका है कि पाकिस्तान की सियासत में कोई बैरूनी आवाज़ या बैरूनी दबाव को मुदाखलत कर सकेगा और इमरान खान को रिहाई दिला सकेगा। लेकिन पै दर पे ऐसे वाक़यात हो रहे हैं मुस्लिम दुनिया में, बिलखसूस यूरोप में जनरली, कि जिससे ऐसे लगता है कि नहीं, ये दुनिया वो नहीं रहेगी जो सदर ट्रंप के आने से पहले थी। जब सदर ट्रंप जाएंगे तो पता नहीं दुनिया कितनी बदल चुकी होगी। अब फ़र्ज़ करें पाकिस्तान की जो सियासत है और मईशत है ये आपस में जुड़े हुए हैं और बज़ाहिर जो दुनिया की सियासत है उससे इसका तल्लुक़ नहीं है, लेकिन तल्लुक़ बन जाता है। अब देखें, अब पाकिस्तान को यूरोपीय यूनियन ने बहुत बरात दी हुई थी, जीपीएस पर हमारी एक्सपोर्ट्स जो थी वो जा रही थी टेक्सटाइल की। लेकिन सडनली जो सदर ट्रंप ने भारत के साथ जो वायदा किया है उसके बाद हमारी जीएसपी के तहत जाने वाली यूरोप में एक्सपोर्ट्स जो हैं उसमें फ़र्क पड़ जाएगा। अभी जो हालिया वाक़या हुआ है कि लीबिया के अंदर सैफुल इस्लाम जो थे, जो कज़ाफ़ी के बेटे हैं, उनको कत्ल कर दिया गया है। तो दूसरी तरफ हमारे लीबिया के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात हो रहे हैं और मुज़ाकरात भी ज़ाहिर है ये हो रहे हैं कि वो पाकिस्तान का असला ख़रीदेंगे, पाकिस्तान से जहाज़ ख़रीदेंगे। सो पाकिस्तान की इकॉनमी और सियासत डेफिनेटली लीबिया के हालात से भी रिलेट करती है। और फिर और तो और ईरान के मामले में भी पाकिस्तान जो है वो उन नुमाया मुल्कों में शामिल है जिसमें दुनिया उससे मशवरा कर रही है, अमेरिका मशवरा कर रहा है। दूसरी तरफ ईरान भी समझता है कि पाकिस्तान को इस मशवरे में शामिल होना चाहिए। अब फ़र्ज़ करें ईरान जो है, अगर अमेरिका उस पर हमला करता है तो उसके पाकिस्तान पर असरात है। अगर ईरान में यही हुकूमत रहती है तो फिर भी उसके असरात हैं। अब मैंने बड़े एक मुदब्बर से, जो कि ईरानी गवर्नमेंट को अंदर से जानता है, उससे ये पूछा कि ये जो हालिया वाक़यात हुए हैं क्या इससे भारत और ईरान में दूरी नहीं बढ़ गई? क्योंकि भारत ने चाबहार में दिलचस्पी लेनी बंद कर दी। जो पेट्रोल वो ख़रीदता था, जो मटेरियल ख़रीदता था, उसके बारे में जो अमेरिकी पाबंदियाँ थी उसकी वजह से उसने छोड़ दी। तो उसने बड़ा हंस के मुस्कुरा के कहा, उसने कहा नहीं, उनका रिलेशनशिप इससे बहुत डीप है और वो भी सब समझ रहे हैं कि ये अमेरिका के कहने पे हो रहा है और भारत खुद नहीं कर रहा। तो एक तरफ तो ईरान जो है वो भारतीय हुकूमत और मोदी के साथ जुड़ा हुआ है और दूसरी तरफ ईरान जो है वो पाकिस्तान की तरफ भी देख रहा है कि अमेरिका के साथ कोई ऐसा मुआहदा हो जिसमें ईरान और दूसरे इस्लामी ममालिक जो है वो रोल अदा करें। तो एक तो सारी इस्लामी दुनिया का जो भूचाल है ये नहीं हो सकता कि उसके पाकिस्तान पर कुछ ना कुछ असरात ना पड़े। उसके मुआशी असरात भी पड़ेंगे, उसके सियासी असरात भी पड़ेंगे और बहुत हद तक पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है उस पर भी असरात पड़ेंगे। हाँ, वो असरात क्या होंगे? फ़र्ज़ करें हम पाकिस्तान में किसी रिकन्सिलिएशन तक नहीं पहुँचते, हम पाकिस्तान में किसी इमरान खान के साथ, पीटीआई के साथ किसी मामले पर नहीं पहुँचते, ये सेटअप ऐसे ही चलता है और तो ज़ाहिर है उसके नतीजे में फ़ौरी तौर पर क्या दुनिया में होने वाली तब्दीलियों से हमें क्या इतना मुआशी फ़ायदा पहुँच जाएगा कि हम पॉलिटिकली भी स्टेबलाइज हो जाए? मुझे ऐसा नहीं लगता। मुझे ऐसा लगता है कि जब तक पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होती, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी उसके साथ जुड़ी हुई है, मुआशी बेहतरी भी तभी जुड़ी हुई है। अगर तो
حکومت جو ہے جس طرح بلوچستان کے حالات ہیں، ابھی ریسنٹلی 12 شہروں پہ حملہ ہوا، مجھے میرا یہ خیال ہے کہ ایک مسلح فوج کے پاس ایک منظم فوج کے ساتھ جو بلوچستان میں جو ہو رہا ہے وہ کبھی لڑ نہیں سکتے۔ منظم فوج ہمیشہ غالب آتی ہے بنسبت اس طرح کے گروہوں کے، چاہے وہ جتنے بھی ان کو اسلحہ، اور چونکہ کوئی ملک ظاہری طور پر ان کے خفیہ طور پر کئی ملک ان کے ساتھ ہوں گے، ظاہری طور پر کوئی ملک نہ پاکستان سے لڑائی لینا چاہتا ہے اور نہ کم از کم وہ دشمنی مول لیتا ہے۔ ایون بھارت بھی اس کو ڈینائی کرتا ہے کہ ہم نہیں کر رہے، خفیہ طور پہ کر رہے ہیں۔ اور اس کے نتیجے میں ہم نے یہ دیکھا، طالبان والی اگزامپل ہمارے سب کے سامنے ہے کہ کس طرح طالبان کے ساتھ عوامی ہمدردی بھی تھی، کس طرح طالبان جو ہے ان کے ساتھ بہت بڑا مذہبی گروہ بھی تھا، اور ان کے پاس اسلحہ بھی تھا، ٹریننگ بھی تھی، وار لڑ کے وہ رشیا کے ساتھ بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے، وہ بھی ٹرینڈ تھے، آئیڈیالوجیکل گراؤنڈ بھی تھا، امریکہ کے خلاف نفرت بھی تھی۔ لیکن اس کے بعد جب فوج نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے ان کو ٹالریٹ نہیں کرنا، ان کو ختم کرنا ہے، ایک زمانہ تو تھا کہ ان کو فارگیو کرتے تھے، برداشت کرتے تھے، ان کو گمراہ قرار دیتے تھے، لیکن جس دن انہیں یہ قرار دے دیا کہ یہ غدار ہیں اور ان سے کوئی مذاکرات نہیں ہوگی، اس دن سے پھر آپ نے دیکھا اور ہم سب نے دیکھا کہ جب منظم فوج ہوتی ہے، اس کے پاس جہاز بھی ہوتے ہیں، اس کے پاس ٹینک بھی ہوتی ہیں، اس کے پاس توپیں بھی ہوتی ہیں، اس کے پاس ایک بندہ گرتا ہے تو دوسرا بندہ اس کی جگہ سنبھالنے والا ہوتا ہے۔ دہشت گردوں میں اور جو یہ چھوٹی مسلح تنظیمیں ہیں اور جو ملک کو ڈسٹیبلائز کرنے والے گروپ ہیں یا کسی بھی ملک سے لڑنے والے گروپ ہیں، ان کے پاس نہ ریپلیسمنٹ ہوتی ہے، نہ ان کے پاس اس طرح کا اسلحہ ہوتا ہے، نہ منظم منصوبہ بندی ہوتی ہے۔ وہ پرولانگ کر سکتے ہیں، وہ اچانک آ کے تباہی کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی کسی شہر پر قبضہ نہیں کر سکتے۔ ہمارے سامنے افغانستان کی مثال کوئی پرانی نہیں ہوئی کہ ایک بھی شہر پر افغان جو تھے، اس زمانے کے افغان جہادی، نجیب اللہ کی بڑی کمزور حکومت تھی، ان پاپولر تھی، بیبرک کارمل بڑا ان پاپولر تھا، لیکن کسی ایک شہر پہ قبضہ نہیں کر سکے تھے۔ وہ آتے تھے، چھاپہ مار کارروائیاں کرتے تھے اور پھر چھپ جاتے تھے۔ تو اس طرح کوئی اس کا امکان نہیں ہوتا جب تک کہ نمبر 1 ٹوٹل اپرائزنگ نہ ہو جائے کسی ملک کی فوج کے خلاف، ریاست کے خلاف، یا کوئی قریبی ملک جو ہے اس کو مسلح امداد نہ دے رہا ہو اور اوپن طرح ساتھ نہ ہو، جیسے بنگلہ دیش میں انڈیا نے کیا تھا۔ تو بلوچستان کے لیے ایک طرف ایران ہے اور دوسری طرف افغانستان ہے، اس لیے ان کے پاس کوئی آزادی کا یا اس طرح کی ایک کامیاب بغاوت کا امکان نہیں ہے، بات سوائے اس کے کہ ہماری حماقتیں یا ان کی محرومیاں مل کے اس جنگ کو بھڑکا رہی ہیں، لیکن جنگ میں کامیابی کا امکان نہیں ہے۔ اور اسی طرح جو ہماری جو مسلم دنیا کے اندر تبدیلیاں آ رہی ہیں، اس میں پاکستان نے، سچ یا جھوٹ، پاکستان نے جو اس وقت سمت چنی ہے، جبکہ پہلے ہمارے کچھ امریکہ کے ساتھ معاملات خراب تھے، تو اس میں بظاہر پاکستان کو کوئی جغرافیائی یا سلامتی کا خطرہ تو نہیں ہے، لیکن یہ جو باقی دنیا میں، مسلم دنیا میں، جو لیبیا میں اب ہوگا، جو شام میں ہوا، جو عراق میں ہوا، جو ایران میں ہونے والا ہے، یہ سب ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کا مسلم بلاک پر اور مسلم دنیا پر اس کے اثرات نہ ہوں۔ تو سب سے سیکیور ملک تو وہی ہوتا ہے جہاں مصالحت ہو، جہاں مفاہمت ہو، جہاں لوگ مل کے چلیں، جہاں انصاف ملے، جہاں امن ہو۔ لیکن ایک نہ ایک جبر کی طاقت یا ایک لیجیٹیمیٹ پاور بھی ہوتی ہے، اور وہ لیجیٹیمیٹ پاور ریاست کو قائم رکھنے کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ اس لیے ہم کبھی فوج کو فوج نہیں کہتے، مسلح افواج کہتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس لیجیٹیمیٹ رائٹ ہے ویپن کا، ویپن اٹھا کے چلنے کا اور ویپن سے کسی کو جواب دینے کا، ریاست کے خلاف جو بھی اٹھے۔ باقی کسی کے پاس ریاست میں لیجیٹیمیٹ رائٹ نہیں ہوتا، اور یہی وہ ایڈوانٹیج ہوتا ہے جس سے کہ کوئی بھی دہشت گرد گروہ، کوئی بھی علیحدگی پسند جو ہے، وہ ریاست سے جیتا نہیں ہے، ماں سوائے کہ اس کو دنیا کا کوئی ملک کھل کے اس کی جو ہے وہ امداد نہ کرے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ
کہ پاکستان کے سیاسی حالات اس نازک موڑ پر ہیں کہ ہمیں خود ہی بجائے اس کے کہ کوئی بیرونی دباؤ یا معاشی دباؤ یا بیرونی تبدیلیوں کے نتیجے میں جو دراڑیں پڑتی ہیں جس طرح مسلم دنیا میں پڑ رہی ہیں، اس کے آنے سے پہلے ہی ریکنسیلیشن کا عمل جاری کریں۔ سب سے پہلے تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو کے ساتھ کوئی راستہ نکالنا چاہیے۔ اگر نہیں نکلتا، فرض کریں تو امکانات کی دنیا ہے، دوسرا راستہ ہے کہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ اس راستے کو نکالنے کی کوشش کریں، لیکن پاکستان کے لیے سروائیول تبھی ہے جب ریکنسیلیشن ہو، جب ہم اندرونی طور پر مستحکم ہو، سیاسی طور پر مستحکم ہو، تبھی ہم دنیا میں بھی معاشی طور پر مستحکم ہوں گے اور سر اٹھا کر جی سکیں گے۔